أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا خالق اور سچا ہمارا مالک کے سوا اس میں ریکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا والا خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ کافی دیر سے یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان محافل کا جو مقصد ہوتا ہے، الحمدللہ اسٹیج پر اہل سنت کے علماء بھی بیٹھے ہیں، قبلہ پروفیسر صاحب خود بھی علمی شخصیت ہیں، پورا خاندان ایک علمی وجاہت رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ تمام وہ علماء جو اہل سنت کے اصل عقائد کا علم اٹھائے ہیں، جو امام ربانی مجدد الفسانی اور امام احمد رضا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے نظریات پر قائم بھی ہیں اور ان نظریات کی تبلیغ بھی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان علماء حق کا سایہ تادیر اہل سنت پر قائم رکھے. ان محافل کا اور مجالس کا جو مقصد ہوتا ہے، جہاں نعت شریف سن کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عقیدت مضبوط کرنا ہوتا ہے، وہیں ان محافل میں جہاں اعمال کی اصلاح مراد ہوتا ہے، وہاں عقائد کی اصلاح بھی مراد ہوتا ہے. کہ انسان جہاں اعمال کی اصلاح سیکھ کے جائے، اپنے اعمال کو درست کر کے جائے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کا جذبہ لے کے جائے، نعت شریف سن کے جو ایک اہل سنت کا حقیقی بہادر انداز ہے، اس میں نعت شریف سن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عقیدت کو دل میں بڑھائے، وہیں ان مجالس کا مقصد اپنے عقیدے کو مضبوطی کے ساتھ یاد کر کے مضبوطی کے ساتھ سیکھنا ہوتا ہے. الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ عقیدہ عطا فرمایا جو کل کی دریافت نہیں، جو 100 سال پرانی دریافت نہیں، نہ بریلی شریف کی دریافت ہے، نہ دادا صاحب کی دریافت ہے، نہ سیدنا غوث اعظم کی دریافت ہے، نہ مجدد الفسانی کی دریافت ہے، نہ ہی عقیدہ حضرت شاہ نقشبند کی دریافت ہے، بلکہ یہ وہ عقیدہ ہے جو صحابہ نے رسول اللہ علیہ السلام کے دربار سے دیکھ کے حاصل کیا ہے. قرآن و سنت سے جو صحابہ نے عقیدہ ثابت جو سیکھا، جو عقیدہ صحابہ نے سیکھا قرآن اور حضور علیہ السلام کی حدیث سے، جو عقیدہ سیدنا صدیق اکبر کا عقیدہ، سیدنا فاروق اعظم کا عقیدہ، سیدنا عثمان اور سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ، وہی عقیدہ الحمدللہ آج تک اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے، وہی عقیدہ اہل سنت کا عقیدہ ہے. اسی عقیدے پر پہرا دیا حضرت غوث اعظم نے، اسی عقیدے پر پہرا دیا حضرت داتا علی حجویری نے، اسی عقیدے کو بیان کیا حضرت امام ربانی مجدد الفسانی نے، اور اسی عقیدے پر جب انگلیاں اٹھنا شروع ہوئی، اسی عقیدے پر جب لوگوں نے اپنی من گھڑت باتیں، من گھڑت ترجمے اور من گھڑت تعبیریں پیش کرنا شروع کی، اسی عقیدے سے جب لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی گئی، ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت مختلف لبادوں میں، مختلف پرتیوں
چیزوں میں مختلف تبادلوں میں غیروں کی جو اغیار کی موج داخل ہوئی ایک زمان کی موج سے مراد ہے غیر داخل ہوئے لوگوں کے عقائد اور نظریات پر حملہ کرنے کے لیے اس وقت جس مرد مجاہد تھے بدعقیدگی کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکا اور اس 1450 سالہ عقیدے پر بے مثال پہرا دیا اس امام کو امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کہا جاتا ہے الحمدللہ میں آپ کو کہتا ہوں اس پر اللہ کا شکر ادا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے اہل سنت و جماعت کا عقیدہ عطا فرمایا اللہ نے وہ عقیدہ عطا فرمایا جو اہل حق کا عقیدہ ہے اللہ نے وہ عقیدہ عطا فرمایا جو با ادب لوگوں کا عقیدہ ہے جو با ادب ترین لوگوں کا عقیدہ ہے میں الحمدللہ مجالس میں بھی کہتا ہوں نوجوانوں کو بھی مخاطب کر کے کہتا ہوں اور بڑے بڑے ایوانوں میں بھی یہ بات کرتا ہوں کہ الحمدللہ اہل سنہ و جماعت با ادب قوم کا نام ہے اہل سنہ و جماعت جہاں دین میں کبھی فرقہ واریت نہیں کرتے وہیں اہل سنہ و جماعت کی وجہ سے کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا اس کی وجہ کیا ہے خطرہ وہاں ہوتا ہے فرقہ واریت وہاں سے کی جاتی ہے انتشار وہاں کیا جاتا ہے درار وہاں ڈالی جاتی ہے جہاں مقدسات کا احترام نہیں کیا جاتا جہاں مقدسات پہ حملہ کیا جاتا ہے جہاں بے ادبیاں کی جاتی ہیں سنی تو وہ ہے عقیدہ توحید کی بات کی جائے گی تو جس طرح اہل سنت کے اکابر نے بیان کیا باقی تو دو چار لفظ یاد کر کے بناوٹی باتیں کرتے ہیں عقیدہ توحید پر جو ناقابل تردید دلائل دیے وہ اہل سنت کے اکابر نے دیے یہ کون سی بہادری ہے بیٹھ کے سیدھے سادے مسلمانوں پہ شرک کے فتوے لگاتے رہنا جہاں شرک کوئی ہو ہی نہیں رہا کوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے استعانت کر رہا ہے کہ اس نے اللہ جان کے اس کو مشرک کا فتوا لگا دینا اس کے اوپر جس کے پاس قرآن و سنت کے ساتھ قرآن و حدیث سے دلائل کا امبار موجود ہے کوئی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے باذن اللہ اور اللہ کی طرف سے عطا کیے گئے علم پر بات کر رہا ہے اس پہ شرک کا فتوا گھسیڑ دینا اس پر شرک کا فتوا لگا دینا جب وہ یہ مان رہا ہے کہ اللہ کے علم جیسا کسی کا علم نہیں ہے اور اللہ کا علم ذاتی ہے اور حضور کا علم اللہ کا عطا کرتا ہے اس کے اوپر شرک کا فتوا گھسیڑ دینا یہ بھی کوئی بہادری ہے جب اس کے پاس قرآن و حدیث سے دلائل کا امبار موجود ہے اور ناقابل تردید دلائل کا امبار موجود ہے اپنی ہلکی ہلکی سی بولی میں اس کے اوپر جو ہے وہ شرک کا فتوا گھسیڑ دینا کوئی کسی اللہ کے ولی کے مزار پہ جا کے فاتحہ پڑھ رہا ہے اور اللہ سے دعا مانگ رہا ہے اور اس کے وسیلہ بنا رہا ہے دعا اللہ سے مانگ رہا ہے اس کے اوپر شرک کا فتوا لگا دینا یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے اپنی مجلس میں بیٹھ کے جو دل آئے انسان کو بولتا رہے آج ان فتوے لگانے والوں سے پوچھو اگر تم عقیدہ توحید کے بہت علم بردار بولتے ہو تو بتاؤ کیا تمہیں یہ ریشنلزم بڑھتا ہوا نہیں نظر آ رہا کیا یہ تمہیں ماڈرنزم بڑھتا ہوا نظر نہیں آ رہا کیا یہ تمہیں ریشنلزم بڑھتا ہوا نظر نہیں آ رہا کیا تمہیں الہاد بڑھتا ہوا نظر نہیں آ رہا ایتھیسٹ بڑھتے ہوئے نظر نہیں آ رہے جو وجود باری تعالیٰ کے اس بات کا ہی انکار کر رہے ہیں اللہ کے ہونے کا انکار کر رہے ہیں اگر بہت علم بردار بنتے ہو تو آنا میدان میں ان کا جواب دے کے بتاؤ ان کے سوالوں کا جواب دے کے بتاؤ جو وجود باری تعالیٰ کے اس بات کا انکار کر رہے ہیں جو ایتھیسٹزم کو پھیلا رہے ہیں جو ریشنلزم کو پھیلا رہے ہیں جو اس تعداد میں بڑھ رہا ہے کہ جس کا تمہیں تصور نہیں ہے آؤ یونیورسٹیز میں آؤ ان کے سوالوں کا جواب دو ان نوجوانوں کا جواب دو یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے یہ کام مجدد المثانی نے کیا ہے انہی کا فکر قلم بردار یہ کام کریں گے یہ کام امام احمد رضا نے کیا ہے انہی کا فکر قلم بردار یہ کام کریں گے یہ کوئی بہادری نہیں ہے کہ سیدھے سادے مسلمانوں میں شرک کے بتوے لگاؤ تم جن کو اپنی تحقیق سمجھ کے بتوے لگا رہے ہو یا اس کی ہمیں فکر نہیں وہ تو رضا کے نیزے کی مار ہے عدو کے سینے میں مار ہے تم اگر عقیدہ توحید پر بات کرنا چاہو گے چار بناوٹی باتیں کی ہیں اصل میں عقیدہ توحید پر جس نے پہرا دیا اس کو شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں اصل میں جس نے عقیدہ توحید پر پہرا دیا اس کو امام ربانی مجدد المثانی کہتے ہیں اصل میں جس نے عقیدہ توحید پر پہرا دیا یہ کل کی پیداوار کیا جانے کہ عقیدہ توحید کی خدمت کس کو کہتے ہیں تو بھائی اگر اس خطے میں اللہ کے یہ ولی نہ آتے نا اگر اس خطے میں داتا علی حجویری نہ ہوتے اگر اس خطے میں پہچانے کے لیے عقائد کا امام ربانی مجدد المثانی نہ ہوتے اگر اس خطے میں خواجہ معین الدین چشتی نہ ہوتے اگر اس خطے میں یہ بزرگان دین نہ ہوتے تو آج تم رام رام کر رہے ہوتے اگر اس خطے میں تمہارے باپ دادا کو کلمہ پڑھایا ہے تو ان اللہ کے ولیوں نے پڑھایا ہے ان اولیاء اللہ نے پڑھایا ہے چند جاہلوں کی رسموں کو دیکھ کے جاہلوں کی باتوں کو دیکھ کے تم اہل تصوف کے اوپر اور اہل سنت کے اوپر انگلی اٹھاتے ہو ہمارے بڑوں نے انگلی اٹھائی تو تمہارے عالموں کے اوپر اٹھائی تم عمارتیں چھپاتے پھر رہے ہو وہ چھپاتے پھر رہے ہو
امام احمد رضا کی ایک اختلاف کا بھی ہے کہ تم پر تنقید ہے اس کا بھی جواب نہیں دے پا رہے کبھی بڑوں کے نام چھپاتے پھر رہے ہو کبھی بڑوں کی عبادتیں چھپاتے پھر رہے ہو ہماری طرف سے سوال ہو تو تمہارے عالموں پہ ہو اور تمہاری طرف سے انگلی اٹھائی جائے تو ہمارے جاہلوں کی طرف اٹھائی جائے تو جاہل مزار پر ناچ رہا تھا یا جاہل مزار پر سجدہ کر رہا تھا ہم ڈسون کرتے ہیں ایسی روایات کرنے والے کو اہل سنت پہ انگلی اٹھاؤ تم تو ہمارے جاہلوں کو دیکھ کے اٹھاؤ ہم تمہارے پہ بات کریں تو تمہارے عالموں پہ کریں یہ کوئی انصاف ہے یہ کوئی تقاضے ہیں اگر ہمت ہے تو ذرا بریلی کی طرف جاؤ اگر ہمت ہے تو ذرا ہمارے اکابر کی طرف آؤ ایک بات کبھی رد نہیں کر سکو گے منہ کی کھانی پڑے گی کیونکہ تو رضا کے نیزے کی مار ہے کہ ابو کے سینے توحید کی خدمت کی ہے تو ہمارے اقابر نے کی ہے ہمارے اقابر نے عقیدہ توحید کی خدمت کی ہے اگر عقیدہ توحید دلوں میں بسایا ہے تو ہمارے اقابر نے بسایا ہے مجھے بتائیے آج آپ کسی بڑے سے بڑے عقیدہ توحید کے تو ہر مسلمان علم بردار ہے اور اس کو ہونے کا حق ہے ہر مسلمان کو بیان کرنے کا حق ہے یہ کسی ایک جماعت کا ٹھیکہ نہیں ہے لیکن میں آپ سے سوال کرتا ہوں جو عقیدہ توحید کو بیان کر کے باقی سب کو مشرک کہہ رہا ہے آپ ان کے پاس جائیے چار بندے آپ کو ذکر کرتے نظر نہیں آئیں گے اور جن کے ذریعے وہ مشرک کا بدوا لگا رہے ہیں رات کے اس پہر میں داتا علی حجویری کے مزار پہ چلے جاؤ کوئی اللہ کا ذکر کرتا نظر آئے گا کوئی قرآن کی تلاوت کرتا نظر آئے گا فجر کے وقت تم بچوں کو ڈنڈے مار مار کے زبردستی سب پہ کھڑے کرو گے داتا علی حجویری کے مزار پہ چلے جاؤ تمہیں سہل بدر کی نماز پہ بھرا نظر آئے گا اللہ کے کسی بھی ولی کے مزار پہ چلے جاؤ آج اس وقت کی قبر پہ بیٹھے تمہیں لوگ اللہ کا ذکر کرتے نظر آئے گے جو تم زندہ ہو کے نہیں کر سکتے توحید کی عقیدہ توحید کی خدمت وہ ان کی قبر پر انجام دے جب یہ فتوے دیے گئے تھے تو بادشاہ کو سجدہ تعظیم کرنا جائز ہے بڑے بڑوں نے جو ہے وہ فتوے دے دیے تھے ان کی تاریخ بھی دے دیکھ لینا جنہوں نے دیے بڑے بڑے فتوے دے بیٹھے کہ بادشاہ کو سجدہ تعظیم کرنا جائز ہوگا بادشاہ کے لیے سونا پہن لینا جائز ہوگا حکم بادشاہ کے لیے اور ہوگا اس طرح پھینکنے نہیں اور خراب ہوتا ہے حکم بادشاہ کے لیے اور ہوگا اور اولیاء کے لیے اور ہوگا بادشاہ کو سجدہ تعظیم کر لیا جائے گا مجھے بتاؤ اس وقت بادشاہ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہنے والا کون تھا جب بادشاہ کے دربار میں میرے شہر مجدد القصاری کو بلایا گیا کیا کیا مجدد القصاری نے فتوا دے دیا نہیں جو شریعت فقیر کے لیے ہوگی وہی شریعت بادشاہ کے لیے ہوگی جو حکم ایک رعایا کے لیے ہوگا وہی شریعت حاکم کے لیے ہوگا بادشاہ نے حضرت مجدد القصاری کو اپنے دربار میں بلایا انہوں نے کیا کیا تو انہوں نے کہا ویسے تو احمد سرحدی نے جھکنا نہیں ہے دروازہ چھوٹا بنا دیا کہ پہلے سر جھکا کے گزرنا پڑے گا تو سر کسی طرح تو جھک جائے گا انہیں نہیں پتا کہ آگے ابوبکر صدیق کے فیضان کا قاسم آ رہا ہے امام ربانی کا ایک ٹانگے پہلے داخل کروائی سر بار پہ داخل کرا کہا یہ سر اللہ کے آگ سوا کسی کے آگے کسی انداز میں جھکنے والا نہیں بادشاہ نے کہا سجدہ کرو امام ربانی نے کہا میں اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہیں کرتا بادشاہ نے کہا میرا حکم ہے کہ سجدہ کرو کہا اللہ کا حکم کیا آگے تیرے حکم کی کوئی حیثیت نہیں اللہ اکبر اس وقت امام ربانی نے اسٹینڈ لیا اس وقت امام ربانی نے بادشاہ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہا کہ بادشاہ کو سجدہ تعظیم نہیں کیا جائے گا بادشاہ تو بادشاہ ہے کوئی مقدس ہستی بھی ہو تو یہی عقیدہ ذہن میں رکھا جائے گا کہ اللہ کے سوا کسی کا بھی سجدہ تعظیم حرام اور سجدہ عبادت شرک کہلائے گا چاہے وہ کسی ولی کا مزار ہو چاہے وہ انبیاء کے مزارات ہو کہا اللہ کے سوا کسی کو اگر کوئی کسی مزار پر سجدے کر رہا ہے تو تم ویڈیوز کہیں سے بنا کے بتا نہیں تمہاری چھوڑے لوگ ہو ویڈیوز کہیں سے بنا کے کہ تمہیں کو بھی بنا دربار پہ لوگ سجدہ کر رہے ہیں یا بنا دربار پہ لوگ جو ہے وہ طواف کر رہے ہیں یہی تو ہم کہہ رہے ہیں وہ جاہل کو کون آن کر رہا ہے ہم اس کو ڈس آن کرتے ہیں جو ایسے کرتا ہے لیکن یہی تو ہم سوال کرتے ہیں ہم تم پہ انگلی اٹھائے تو تمہارے عالموں پہ اٹھائے اور تم انگلی اٹھاؤ تو ان جاہلوں پہ اٹھاؤ تو لوگ خود فیصلہ کر لیں سمجھا رہی ہے اس وقت امام ربانی نے واضح کر دیا عقیدہ چاہے کوئی مقدس ہستیوں کے مزارات کی ہوں اولیاء کے مزار ہوں صحابہ کے مزار ہوں یا انبیاء کے مزارات ہوں اللہ کے سوا کسی کو بھی سجدہ تعظیم حرام اور سجدہ عبادت شرک ہو جائے کس کے لیے علامہ اقبال نے کہا کہ گردن نہ چکی جس کی جہانگیر کی آگے ہے جس کے نفس سے گرم سے
نہیں گرمیاں حرار وہ ہند میں ہے سرمایہ ملت کا نگہبان اللہ نے کیا جس کو برول خبردار حاضر ہوا ہوں شیخ مجدد کی لحد پر وہ خاک ہے زیر ملک مدنائے انوار جس خاک کا ذروں سے ہے شرمندہ ستارے اس خاک میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار یہ عقیدہ توحید کی خدمت کرنے والے ہیں جن کا اولیاء اللہ کہا جاتا ہے جن کو اہل سنت کا عقابل کہا جاتا ہے میں کہہ رہا تھا سنی ہوگا تو عقیدہ توحید میں کامل ہوگا عقیدہ توحید میں پکا ہوگا سنی ہوگا تو عقیدہ رسالت میں پکا ہوگا حضور علیہ السلام کی شانیں جتنی ہوگی کسی ایک کا بھی انکار نہیں کرے گا علم غیب ہوگا تو اللہ کا دیا علم غیب مانے گا اختیار ہوگا تو اللہ کا دیا اختیار مانے گا حضور علیہ السلام کا علم ہوگا تو اللہ کا دیا علم مانے گا حضور علیہ السلام سے استعانت کی باری آئے گی تو بإذن اللہ استعانت کا قائل ہوگا حضور علیہ السلام کی ہر صفت کو تمام حق کو تسلیم کرتا ہوگا پھر وہ اہل بیت کی بات آئے گی تو سنی کا سر جھکا ہوگا سنی کہے گا پا رہا ہے صبح غنچہ ہائے قدس اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام صحابہ کی باری آئے گی تک افضل البشر بعد از انبیاء کے تحقیق صدیق اکبر سے لے کر کسی ایک صحابی کا بھی انکار نہیں کرے گا کسی ایک صحابی کے بارے میں بھی ہلکا جملہ برداشت نہیں کرے گا کسی ایک صحابی کے بارے میں بھی بے باکی کا لہجہ نہیں اپنائے گا بلکہ کہے گا جن سے اللہ راضی ہے جو اللہ سے راضی ہے جن کو حضور نے قبول کر لیا جن کے آگے اہل بیت میں جن سے صلح کی امام حسن نے جن سے صلح کر لی جن صحابہ کو حضور نے قبول کیا اہل بیت نے قبول کیا سنی کبھی ان سے منہ پھیرتا نظر نہیں آئے گا مجھے بتاؤ نا اولیاء کی باری آئے گی سنی وہاں سر جھکائے ہوگا سنی تو عقیدہ توحید بھی مان رہا ہے عقیدہ رسالت بھی مان رہا ہے حضور کی صفات کا بھی مان رہا ہے صحابہ کا بھی غلام ہے اہل بیت کا بھی غلام ہے تو سنی فرقہ واریت والا نہیں ہوتا سنی بے ادب نہیں ہوتا بے ادب گستاخ اور فرقہ واریت پھیلانے والے وہ ہیں جو ان نظریات اور ان مقدسات پہ حملے کرتے ہیں ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں عقیدہ اہل سنت عطا کیا اللہ نے ہمیں عقیدہ عطا کیا تو وہ عقیدہ عطا کیا جو ادب دماغ کا عقیدہ ہے جو ایک زندہ کام کا عقیدہ ہے جن کے عقیدوں کی کڑی 150 سال یا 200 سال پیچھے جا کے کسی اور ملک سے جا کر ٹوٹ نہیں جاتی بلکہ جن کا عقیدے کی ہر ہر کڑی الحمدللہ صحابہ سے جا کے ملا کرتی ہے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اہل سنت و جماعت کا عقیدہ عطا کیا چند مثالیں آپ کے آگے رکھتا ہوں مثال کے طور پر جب لوگوں نے اگر ساتھ رسالت کی بات کی جائے طریقے طریقے اسلام کا حملہ کرنا شروع کیا اغیار کی بولی بولنے والے جب گھسے کہا کہ بھائی رسول اللہ علیہ السلام سے استعانت کرنا جائز نہیں ہوگا حضور علیہ السلام سے استعانت کرنا حضور سے مدد مانگنا یہ کسی صورت بھی جائز نہیں ہوگا اب یہاں پر بریلی میں احمد رضا جیسا تاجدار بیٹھا ہو اعلیٰ حضرت نے سوال کیا کہ بتاؤ اعلیٰ کیوں استعانت کرنا جائز نہیں ہے کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین سے پتہ چل رہا ہے اللہ ہم نماز میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین یا اللہ ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور تیری ہی عبادت کرتے ہیں اس سے پتہ چلا کہ کسی صورت بھی استعانت کرنا اللہ کے سوا کسی سے بھی مدد مانگنا جائز نہیں ہوگا اعلیٰ حضرت نے کہا پہلے تو یہ سنو کہ جب ہم حضور علیہ السلام سے استعانت کرتے ہیں یا اس کے بعد صحابہ سے استعانت کریں اہل بیت سے استعانت کریں اللہ کے ولیوں سے استعانت کا جہاں تک قائل ہے وہاں کریں جب ہم حضور سے استعانت کرتے ہیں تو ہمارا عقیدہ اس سے مراد وسیلہ ہوتا ہے جب حضور سے مدد مانگتے ہیں اس وقت ہمارا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ حضور وسیلہ بنیں گے اللہ کا حضور سفارش کریں گے یا اللہ کے خزانوں سے ہمیں عطا فرمائیں گے ہمارا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ ہر چیز کا خالق بھی اللہ ہے اور مالک حقیقی بھی اللہ ہے حضور نے ہمیں جو عطا فرمانا ہے وہ اللہ کے اذن سے عطا فرمانا ہے اللہ کے دیے گئے اختیار سے عطا فرمانا ہے اور اللہ کے دیے گئے خزانوں سے عطا فرمانا ہے پہلے تو ہمارا یہ عقیدہ ذہن میں رکھ لو ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جتنا اختیار مانتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کرنا مانتے ہیں لیکن اعلیٰ حضرت نے کہا کہ اگر تم کہتے ہو اللہ کے سوا کسی سے بھی مدد مانگنا شرک ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین سے یہ پتہ چل رہا ہے والا بتاؤ ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم یہ آیت کیا بتا رہی ہے
جب بھی اپنی جالوں میں ظلم کر بیٹھو رسول اللہ کی بارگاہ میں جاؤ مجھ اللہ سے معافی مانگو پھر رسول اللہ تمہاری سفارش کرے مستغفر لهم الرسول رسول اللہ تمہاری سفارش کرے صلی اللہ علیہ وسلم پھر دعوت اللہ تباب الرحیم پھر تو مجھے باغ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا اعلی حضرت کہتے ہیں کہ اللہ خود نہیں بخش سکتا تو یہ کہتے ہیں کہ حضور سے مدد مانگنا شرک ہے اللہ فرما رہا ہے اگر مجھے راضی کرنا چاہتے ہو تو میرے حبیب سے سفارش کرواؤ واستغفر لهم الرسول رسول تمہاری سفارش کرے پھر لوعد اللہ تباب الرحیم اعلی حضرت نے کہا کہ اللہ خود نہیں بخش سکتا اپنے بندوں کو کیا اللہ خود بخشنے میں قادر نہیں ہے جواب یہ ہے کہ وہ خود بخش سکتا ہے وہ خود بخشنے میں قادر ہے لیکن اعلی حضرت کہتے ہیں کہ اگر اللہ خود بخش سکتا ہے جیسا کہ بخش سکتا ہے پھر اپنے حبیب کے پاس کیوں بھیج رہا ہے حبیب سے استعانت کا حکم کیوں دے رہا ہے اعلی حضرت کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا اپنا فیصلہ ہے کہ میں اسی سے راضی ہوں گا جس کو میرے حبیب سفارش کریں گے جو میرے حبیب کا وسیلہ اپنائے گا اعلی حضرت کہتے ہیں جیسے اس آیت میں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش اللہ کا اختیار ہے اللہ کا حکم ہے اور اللہ کا فیصلہ ہے کہ خود بخش سکتا ہے لیکن حبیب سے سفارش کراؤ گا تو لوعد اللہ تواب رحیمہ کہا جیسے اس آیت میں وسیلہ جائز مانگ رہے ہو جیسے اس آیت میں حبیب کے پاس جانا جائز مانگ رہے ہو جیسے اس آیت میں حبیب کی شفاعت اور حبیب کی سفارش کو جائز مانگ رہے ہو یہی ہمارا عقیدہ ہے جیسے یہاں اللہ بخش سکتا ہے اور ان دی اینڈ بخشنا بھی اللہ نے ہے لیکن سفارش حبیب کی ہوگی اسی طرح ہر معاملے میں اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ دے سکتا ہے اور ان دی اینڈ جو ملے گا جو حضور دیں گے وہ اللہ کے اختیار اور اللہ کے خزانوں سے ہی دیں گے جیسے یہاں حضور کی سفارش میں لانا شرک نہیں ہو رہا بلکہ کرم والا ایک کرم کا باعث بن رہا ہے اسی طرح اللہ سے جب بھی دعا مانگو گے اگر اس عقیدے سے وسیلہ بناؤ گے تو وسیلہ شرک نہیں ہوگا بلکہ جب بھی مانگو تو وسیلے سے انہی کے مانگو اس وسیلے سے کرم اور تو والا ہوگا نہیں ہے تو پھر یہاں پر کیا حضور علیہ السلام کی سفارش کے لیے حضور سے کہا نہیں جائے گا کیا حضور سے فریاد کرم نہیں کی جائے گی اپنے گناہوں کی باری آئے تو واستغفر لهم الرسول کو جائز مان لو کہ اتنی مانگنا جائز ہے کہ حضور سفارش کر دے باقی معاملات میں حضور علیہ السلام کی استعانت کو شرک مانا کہا یہ عقیدہ کی کٹری اٹھا کے کہیں اور جا کے یہ منجر بیچنا احمد رضا کے ماننے والے اللہ کی عطا سے کل بھی حضور سے آگے جھولیاں پھیلاتے تھے اور آج وہی قاسم عطایا وہی تابع بلایا وہی شافع خطایا کوئی ان سفان آیا نماز سے استعانت کرنا تم جائز مان لو اعلی حضرت کہتے ہیں 24 احادیث نقل کرتے ہیں صبح کی سحری سے استعانت کرو رات کی عبادت سے استعانت کرو فلاں چیز سے استعانت کرو فلاں چیز سے استعانت کرو فلاں چیز سے استعانت کرو پھر اعلی حضرت کہتے ہیں دنیا کے مادی وسائل کی بات آئے تو تم مادی وسائل سے استعانت کو جائز تصنیف کر لیتے ہو اگر استعانت شرک ہے تو بس حبیب خدا سے استعانت شرک ہے یہ عقیدے کہاں سے نکال کے لائے ہو اعلی حضرت نے کہا ہم جب حبیب خدا سے استعانت کرتے ہیں تو من دون اللہ سمجھ کے نہیں کرتے باذن اللہ سمجھ کے کرتے ہیں اعلی حضرت نے کہا باذن اللہ استعانت واستغفر لهم الرسول سے بھی پتہ چل رہا ہے باذن اللہ جو حضور علیہ السلام کی استعانت ہے وہ صرف جائز ہی نہیں ہے بلکہ قرآن کا حکم ہے کہ حضور علیہ السلام سے استعانت کی جائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مدد مانگی جائے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں عقیدہ اہل سنت عطا فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ عقیدہ عطا فرمایا جو اہل حق کا عقیدہ ہے اللہ نے ہمیں وہ عقیدہ عطا فرمایا جو اصل میں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کا عقیدہ ہے اللہ اکبر کہا اچھا تو یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دام الملا کہا جاتا ہے اعلیٰ حضرت سے یہ سوال ہوا اس وقت نوجوانوں کو اپنے عقائد و نظریات سیکھنا بہت ضروری ہے جو حضور علیہ السلام کو ذات البلا کہا جاتا ہے درود تاج میں تم حضور علیہ السلام کو ذات البلا کہتے ہیں یہ کہنا تو شرک ہوگا بلاؤں کو دفع کرنے والا بلاؤں کو دور کرنے والا حضور علیہ السلام کو ماننا شرک ہوگا اعلیٰ حضرت نے کہا اچھا اگر بھی اذن اللہ ذات البلا مانا جائے تو شرک ہوگا اور ذات البلا حضور کو ماننا شرک ہوگا
اعلی حضرت نے کہا مجھے بتاؤ سب سے بڑی بلا کیا ہوتی ہے؟ ہاں سب سے بڑی بلا اور مشکل وہ ہوتی ہے جو اللہ کی طرف سے قوموں پر عذاب آتا ہے، جو قوموں کی طرف قوموں کے اوپر اجتماعی عذاب آتا تھا، اس سے تو بچنے کی کوئی صورت ہی نہیں ہوتی۔ دنیا کی مشکل سے تو کوئی بچ سکتا ہے، کوئی نکل سکتا ہے، لیکن جو اجتماعی عذاب آتا تھا اس سے بچنا تو امپاسبل ہوتا تھا۔ سب سے بڑی مشکل اور بلا وہ کہلاتا ہے۔ اعلیٰ حضرت کہا قرآن پر وما قال اللہ لیعذبہم وانت فیہم، کہا کہ جب ابو جہل نے جا کے کعبے کا غلاف پکڑ لیا اور کہا کہ اگر ہم جھوٹے ہیں اور یہ سچے ہیں، اگر ہمارے خدا جھوٹے ہیں اور یہ جس کی طرف بلا رہے ہیں وہ سچا ہے، تو وہ سچا ہم پر عذاب نازل کر دے۔ اللہ نے گویا کہ فرمایا اگر حبیب نہ ہوتے نا تو عذاب ایسا آتا تجھے لگ پتا جاتا، لیکن بات یہ ہے وما قال اللہ لیعذبہم وانت فیہم، میرے حبیب یہ میری شان کا شایہ نہیں ہے کہ جب آپ رحمت للعالمین پل کے جلوہ گر ہو گئے ہیں، آپ کو بھیجنے کے بعد پھر عذاب بھیجو، یہ میری رحمت کو گوارا نہیں ہے، یہ میری شان کو گوارا نہیں ہے۔ حبیب اب دنیا میں آپ آ گئے، اب دنیا میں اجتماعی عذاب نہیں بھیجو گا۔ اعلیٰ حضرت نے کہا سبحان اللہ، آج اگر قوم میں ہر عیب موجود ہے لیکن کافروں پہ بھی عذاب نہیں آتا، فاسقوں پہ بھی عذاب نہیں آتا، منافقوں پہ بھی عذاب نہیں آتا، تو اس کی ایک وجہ ہے، یہ نہیں کہ کعبۃ اللہ موجود ہے، یہ نہیں کہ حجر اسود زمین پہ اتر آیا ہے، یہ نہیں کہ سبا مروا موجود ہے، یہ نہیں کہ بہت بڑے بڑے مفتی یا پیر موجود ہے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا اگر آج زمین پر عذاب نہیں آتا تو اس کی ایک وجہ ہے، وما کان اللہ یعذبہم وانت فیہم، کہ حبیب میں عذاب اب نہیں بھیجوں گا کیونکہ آپ ان کے درمیان جلوہ گر ہو۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سبحان اللہ، یہ آیت بتا رہی ہے حضور کافروں کے لیے بھی دنیا میں سبب دم بلا ہے، حضور فاسقوں کے لیے بھی دنیا میں دابل بلا ہے، حضور منافقوں کے لیے بھی دنیا میں دابل بلا ہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں عقل کے یتیم ہو، خود بتاؤ قرآن کے مطابق جو کافروں کے لیے دابل بلا ثابت ہو رہا ہے وہ غلاموں کے لیے دابل بلا نہیں ہوتا؟ وہی حاکم بلایا، وہی قاسم اٹایا، وہی شام میں عید بتایا، وہی دام میں عید بلایا، کوئی ان سختوں میں اجتماعی عذاب نہیں آتا پانی کے عذابوں کی طرح، زمین کو اٹھا کر پٹکا نہیں جاتا، منافقوں کے ماتھے پہ منافق لکھا نہیں آتا، بندر نہیں بنا دیا جاتا قوم کو، تو اس کی ایک وجہ ہے۔ قرآن بتا رہا ہے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، کہ حضور جلوہ گر ہے اس لیے اجتماعی عذاب نہیں آتا۔ تو بتاؤ کافروں کے لیے بھی دابل بلا ثابت ہو رہے ہیں نہیں دنیا میں؟ منافقوں کے لیے بھی دنیا میں دابل بلا ثابت ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے؟ تو کافروں اور منافقوں کے لیے بھی دنیا میں دابل بلا ثابت ہو رہے ہیں، غلاموں کے لیے دنیا میں بھی دابل بلا ہو گئے، قبر میں بھی دابل بلا ہو گئے، اور قیامت کے دن بھی دابل بلا ہو گئے۔ اللہ ہم نے حضور کے دعوے نے کرا ایک سلام دوستان، کہا اچھا ٹھیک ہے لیکن حضور کو مشکل کشا نہیں کہنا۔ اعلیٰ حضرت نے کہا کیوں نہیں کہنا؟ کہا مشکل کشا اللہ کے سوا کسی کو بھی کہنا شرک ہوگا، حضور کو دینے والا نہیں کہنا۔ اعلیٰ حضرت نے کہا دینے والا نہیں کہنا، کون دیتا ہے؟ کون دیتا ہے یار؟ قربان نہ جائے اعلیٰ حضرت پہ، قربان نہ جائے اعلیٰ حضرت پہ۔ اب دیکھو یار، اعلیٰ حضرت سے تکلیف ہونا تو بنتا ہے نا، ایک قوم کو محبت کرنا بنتا ہے۔ اب کوئی شان رسالت کا منکر ہوگا وہ بتاتا کیوں ہے؟ ہمیں پتا ہے احمد رضا سے تکلیف ہوگی۔ کوئی صحابہ پہ بک بک کرتا ہوگا وہ بتائے نہیں، ہمیں پتا ہے فطری تکلیف ہوگی۔ جب قلب و انقلاب نار کا کوڑا سر پہ پڑے گا تو تکلیف تو ہونی ہے نا۔ جو اہل بیت کا منکر ہوگا اعلیٰ حضرت سے تکلیف ہے یا نہیں بتائے نہیں، ہمیں پتا ہے اعلیٰ حضرت سے محبت وہی کرے گا۔ اعلیٰ حضرت کا اعلیٰ
کل کو نہ کل اعلی حضرت سمجھ آیا ہے اور نہ آج ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اب کیا پتی اور کیا پتی کا شوربا جب سورج چمکے تو اس کو کسی دلیل کی ضرورت ہوتی ہے جب چودھویں رات کا چاند چمک رہا ہو تو اس کو کسی کے ماننے کی ضرورت ہوتی ہے اسی طرح یاد رکھنا وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے جس سب دیکھتا ہوں علاقہ رضا کا اللہ اکبر اعلیٰ حضرت کے صاحب نے جب کہا گیا نا کہ حضور کو مشکل کشا کہہ رہا اعلیٰ حضرت نے کہا سنو پورا رسالہ لکھا حضور کے مشکل کشا ہونے پر 44 آیات اور 240 احادیث پر مشتمل آغاز کیا نغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ ترجمہ سنو میرے امام نے کہا کہ ان کو دولت مند کیا اللہ نے اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے اللہ اکبر اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سبحان اللہ ہاں یہی وہ مقام ہے کہ غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل کہاں گئے وہ لوگ تو کہتے ہیں حضور کچھ دے نہیں سکتے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہاں کیا کرو گے اَنَغْنَاهُمُ اللَّهُ ان کو دولت مند کیا کس نے اللہ نے وَرَسُولُهُ اور اس کے رسول نے مِن بَدْلِهِ اپنے فضل سے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اب پتا چلا اللہ جیسے خود کو بندہ نواز کہہ رہا ہے اپنی عطا سے حبیب کو بھی بندہ نواز کہہ رہا ہے جیسے خود کو دولت مند کرنے والا کہہ رہا ہے اپنی عطا سے حبیب کو بھی دولت مند کرنے والا کہہ رہا ہے اس کے بعد اعلیٰ حضرت مانگنا سکھاتے ہیں دعا لکھتے ہیں استغاثہ لکھتے ہیں یا رسول اللہ احمد رضا کو اور ساری اہل سنت کو اپنے فضل سے غنی کر دیجیے یہاں پر آپ میری طرف دیکھیں گے ورسولہ کتنوں کا ذکر ہے دو کا ذکر ہے لیکن آگے اللہ نے فرمایا من فضلہ ہو ضمیر ذکر کی جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے اب جیسے اردو میں ہم بات کرتے ہیں ایک کے لیے واحد ایک سے زیادہ کے لیے جمع ہوتا ہے اسی طرح جب عربی کی بات کی جائے گی ایک کے لیے واحد ہوگا دو کے لیے تثنیہ ہوگا تین یا اس سے زیادہ کے لیے جمع ہوگا یہاں تثنیہ نہیں یا جمع نہیں بو ضمیر ذکر فرمائی جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے میں کہہ دوں کہ احمد رضا جماعتی نعت پڑھ رہے ہیں اس کے بعد جو ہے غلام مصطفیٰ اور میں اپنی حاضری پیش کرے گا تو لوگ کہہ سکتے ہیں اس سے غلطی ہو یا اس کو گرامیٹکلی غلطی ہو گئی اس سے گرامر کی غلطی ہو گئی یا سبقت لسانی ہو گئی لیکن اللہ کے کلام میں تو غلطی کا تصور کفر ہے اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور نہیں ہو سکتا لیکن یہاں اللہ نے دو کا ذکر کیا تسلیہ کیوں نہیں وہ ضمیر ذکر کی جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے آپ بتائیں اگر کوئی کہے کہ بھئی رات کا ایک بج رہا ہے اور کیا ہونا ہے کہا ابھی غلام مصطفیٰ اور حسان حسیب الرحمن اپنی حاضری پیش کرے گا تو کیا یہ جملہ درست ہوگا گرامیٹکلی جملہ غلط ہوگا اگر کوئی کہے کہ حسان حسیب الرحمن اینڈ غلام مصطفیٰ از کمنگ تو کیا یہ جملہ گرامیٹکلی صحیح ہوگا یا سنگولر نہیں آئے گا پلورل آئے گا جمع آئے گا کہا جائے گا دے آر کمنگ اب بتاؤ اَنَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ دو کا ذکر ہے کہ آگے من فضلی ہی واحد کا سمجھ آ رہا ہے نا نظر آنے میں دو جاتے ہیں دونوں کی عطا بھی ایک رضا بھی ایک در بھی ایک محبت بھی ایک احمد رضا سے پوچھتے ہیں اعلیٰ حضرت اس میں راز کیا ہے کہا بخدا خدا کا یہ نام گا گا کے تقریر کرتا ہوں
اور نہ کوئی آپ کو ساتھ جو ہے وہ شور شرابے کا کہتا ہو، لیکن ایک اعلیٰ حضرت کے اس میں محبت کے انداز میں شامل ہونا، خدا خدا فیس بک تے سن رہے ہو، جاگ رہے ہو سارے کون تو خدا خدا گملے سمیت سیدھا جا کے سمجھ آئی، اور ویسے بھی یہ پھر آپ کی سمیٹنے پڑے گی بعد میں، اچھا بڑے غور سے سنیں میں کیا کہہ رہا تھا، اعلیٰ حضرت کے اس شعر کے آگے آج بھی ہمیں زبان کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں، سمجھ آئی، یہ جو اس دور کا رب تھے نا ان کو اپنی فصاحت و بلاغت کا بڑا ناز تھا، بڑا ناز تھا اپنی فصاحت و بلاغت پہ، ابو جہل کو ابو الحکم کہا جاتا تھا، حضور نے ابو جہل کہا اس کی ڈگری ابو جہل کا ڈگری جہلوں کا باپ، سمجھا ان کو اپنی زبان پہ بڑا ناز تھا، اپنی قادر و کلامی پہ بڑا ناز کیا کرتے تھے، لیکن جب وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کی زبان سے ارشاد ہوئے، جن کو اپنی زبان پہ بڑا ناز تھا جب وہ حضور کے سامنے آئے تو اعلیٰ حضرت نے کہا آپ کے آگے یوں ہے جن کو اپنی زبان کا بڑا ناز تھا جب حضور کے سامنے آئے جانے والے مگر نہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے،
اگر غالب کو شاہ کا مصاحب بننا نہ نصیب ہوتا تو غالب کو ہڈی بھی کون ڈالتا بنے ہے شاہ کا مصاحب ملے ہے اتراتا مگر نہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے شاعر بڑے ہوتے ہیں لیکن قصیدے کہنے بھی آئے تو یہاں تک آتے ہیں لیکن جب اعلیٰ حضرت سے کہا گیا کہ ریاست نال پارا کے امیر کا قصیدہ لکھ تو بہت نوازے گا سنو کیا لکھا کرو مت ہاں سارے آپ کے کلام
حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے زمین کے تمام خزانوں کی کنجیاں عطا کی. آل حضرت کہتے ہیں واضح ہو گیا. حضور نے یہ نہیں فرمایا رحمت کی کنجی، یہ نہیں فرمایا کہ دولت کی کنجی، یہ نہیں فرمایا کہ ملاک کی کنجی. کہا اللہ نے مجھے ہر خزانے کی کنجی عطا کی. آل حضرت کہتے ہیں جس کے ہاتھ میں کنجی ہو کفل اس کے اختیار میں ہوتا، تالا اس کے قبضے میں ہوتا ہے، چاہے کھولے چاہے نہ کھولے، جس کے لیے چاہے کھول دے، جس کے لیے چاہے نہ کھولے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اب جب اس حدیث کو پڑھانا تو عقیدہ واضح ہو گیا. جیسے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو تو یہ عقیدہ ہوتا ہے شفا اللہ نے دینی ہے، ذریعہ اس کا علاج بنے گا. ایسے خزانے بھی اللہ کے، خزانوں کا مالک حقیقی بھی اللہ، لیکن جب اللہ نے چابی حضور کو عطا فرمائی ہے تو اس عقیدے سے مانگا جائے گا. خزانوں کا خالق بھی اللہ ہے، مالک حقیقی بھی اللہ ہے، لیکن جب اللہ نے چابی حضور کو دی ہے تو جس کو جو ملے گا حضور کے ذریعے سے ملے گا. ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، مالک کل کہلاتے یہ ہے. ان آتے نہ کل کا سر، ساری کثرت پاتے یہ ہے. رب ہے موتی یہ ہے کاسے، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے. فیض جلیل خلیل سے پوچھو آدم باپ، کھلاتے یہ ہے جلتی جان بجاتے یہ ہے، روتی آنکھ ہساتے یہ ہے. ماتم گھر میں ایک نظر سے شادی شادی رچاتے یہ ہے. باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں برماتے یہ ہے. ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کر بلاتے یہ ہے. کسر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہے آتے یہ ہے. لاکھ بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے، بچاتے یہ ہے مرکز میں بندوں کو دبک کر. میٹھی نیند سناتے یہ ہے، اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری کراتے یہ ہے. ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہے. سلم سلم کی ڈھارس سے پل سے مار
لگاتے یہ ہے کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش ہے مجدار رضا سناتے یہ ہے اللہ تعالی ہم سب کو عقیدہ اہل سنت پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو صدقے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں